हेलो डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लेक्चर्स विद आमना। सो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन प्रेस करना मत भूलिएगा। सो आज की ये वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ फर्स्ट ईयर की न्यू उर्दू बुक की नज़म और देश से आने वाले बता को डिस्कस करूँगी। और आपको अगर इस नज़म की तशरीह का लिंक चाहिए तो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। चलिए जल्दी से इस नज़म को स्टार्ट करते हैं और हमारा जो पहला बंद है वो उसको पढ़ लेते हैं। और देश से आने वाले बता किस हाल में है यारान वतन, आवारे गुरबत को भी सुना किस रंग में है कुनआन। शेरानी का तारुफ मोहम्मद दाऊद खान शेरानी अख्तर शेरानी टोनक। अख्तर शेरानी को उर्दू रुमानवी का शायर कहा जाता है और इसके इशार में नुमायाँ रंग नज़र आते हैं और रुमान के लक़ब से मशहूर हैं। इनके कलाम में सादगी, रवानी और दिल की गहराई झलकती है। उन्होंने ज़्यादातर गज़ल, नज़म और रुमानवी शायरी की, लेकिन वतन की मोहब्बत भी उनके इशार में झलकती है। और देश से आने वाले बता किस हाल में है यारान वतन, यानी ए परदेश से आने वाले मुझे ये बताओ कि मेरे वतन के दोस्त और अहबाब किस हाल में हैं। यहाँ शायर परदेश में है और अपने वतन की खबर के लिए तड़प रहा है। आवारे गुरबत को भी सुना किस रंग में है कुनआन वतन। गुरबत और परदेश की खाक छाने वाला शायर चाहता है कि उसे बताया जाए कि वतन किस हाल में है, वहाँ की कैफियत क्या है। कुनआन वतन वतन की सरजमीन है जो इसके लिए ख्वाबों की जन्नत जैसी है। बागी वतन फिर दोस्त वतन वो सर्द वतन यारान वतन, यानी वतन का बाग, उसकी फ़िज़ा, वहाँ के यार और दोस्त सब शायर के दिल को फिर दोस्त की मानद अजीज़ है। यहाँ शायर अपने वतन की खूबसूरती और अपनों की मोहब्बत को जन्नत से तशबीह दे रहा है। और देश से आने वाले बताइए इश्तियाक का तकरार है, शायर की तड़प और वतन की मोहब्बत की शिद्दत ज़ाहिर करता है। वतन और अपनों से मोहब्बत इंसान की फितरत है। परदेश में रहकर इंसान अपने देश की कदर ज़्यादा करता है। शायर का दुख असल में हर इस शख्स का दुख है जो वतन से दूर हो। ये शायर एक ऐसे शख्स की दिल की अक्कासी करते हैं जो वतन से दूर है और अपने परदेश की ज़िंदगी गुजार रहा है। शायर एक परदेश से आने वाले को पुकार कर पूछता है कि मेरे वतन के दोस्त अहबाब किस हाल में है। गुरबत और आवारा वतन के ये जो आवारा गुरबत है बता दिल यानी परदेश की ज़िंदगी ने इसे बेसुकून कर दिया है। वतन को कुनआन कहकर बाबरकत सरजमीन करार देता है। आगे वह वतन को बाग और जन्नत फिरदौस से तशबीह देता है, जिससे ज़ाहिर होता है कि वतन की सरजमीन और अपनों की मोहब्बत उसके लिए जन्नत से कम नहीं। सर्द वतन से मुराद वतन की ठंडी हवाएं और सुकून बख्श फ़िज़ा है जिसकी याद शायर के दिल को बेचैन कर रही है। आखिर में और देश से आने वाले बता की तकरार शायर के दिल की बेसब्री और शिद्दत तड़प को ज़ाहिर करती है। हुब्बे वतन, नबी करीम जब हिजरत के वक्त मक्का मुकर्रमा से निकले तो फरमाया है मक्का तो अल्लाह की ज़मीन में सबसे ज़्यादा महबूब जगह है, अगर तेरे लोग मुझे ना निकालते तो मैं तुझे कभी भी ना छोड़ता। ये बात वाज़ेह करती है कि वतन की मोहब्बत फितरी है और शायर वतन की मोहब्बत उसके अंदर नज़र आती है, शिद्दत से उसको याद करता है। बरकत वाली ज़मीन अल्लाह ताला ने फरमाया और हमने इस कौम को वारिस बना दिया इस सरजमीन का जिसे हमने बाबरकत बनाया था। शायर ने अपने वतन को कुरान कहा जो कुरान में बरकत वाली ज़मीन के तौर पर जिक्र हुआ है। महाजरीन का जिक्र कुरान में इन लोगों के लिए तसल्ली दी गई है जो अपने घरों से निकाले गए, और जो लोग अपने वतन से या घरों से निकाले गए और अल्लाह की राह में सताए गए, हमें उन्हें दुनिया में बेहतरीन जगह देंगे और आखिरत में बड़ा अजर उनके लिए है। सूरत अन-नहल। ये आयत परदेश की तकलीफ़ और वतन से जुदाई की कैफियत को बहुत अच्छे तरीके से बयान करती है जो शायर के दर्द से बहुत ज़्यादा करीब है। ने मदीना की मोहब्बत के लिए दुआ किया, अल्लाह मदीना को हमारे लिए इस तरह महबूब बना दे जैसे मक्का को महबूब बनाया था, बल्कि इससे भी ज़्यादा महबूब। ये ज़ाहिर करता है कि वतन की मोहब्बत इंसान के दिल में अल्लाह की तरफ से रखी गई एक फ़ितरी चीज़ है। अख्तर शेरानी के इशार महज शायरी नहीं बल्कि इंसान की फ़ितरी कैफियत की अक्कासी है। परदेश में रहने वाला हर शख्स अपने वतन को जन्नत समझता है, इसके दोस्तों की खबर का मुश्ताक रहता है और वतन की फ़िज़ा को सबसे कीमती जानता है। कुरान और हदीस से भी यही पैगाम मिलता है कि वतन की मोहब्बत फ़ितरी है और इस्लाम इसको नापसंदीदा नहीं समझता बल्कि उसे एक नेमत करार देता है। और देश से आने वाले बता किस हाल में है यारान वतन, यहाँ पर शायर ये बयान कर रहा है कि शायर अपने दिल की बेकरारी ज़ाहिर करता है। परदेश में रहकर वो अपने वतन से बहुत मोहब्बत उसको है, तो वो दिल में हमेशा अपने वतन के साथियों की फ़िक्र करता रहता है। वो हर आने वाले मुसाफिर से वतन के लोगों की खबर पूछता है। बेशक मोमिन आपस में भाई भाई हैं, भाईचारे और ताल्लुक़ की शिद्दत ही है कि शायर दूर रहकर भी अपनों के हाल से बेखबर नहीं रह सकता। आवारे गुरबत को भी सुना किस रंग में है कुरान वतन, यहाँ शायर अपनी कैफियत आवारे गुरबत से ज़ाहिर करता है। परदेश की ज़िंदगी अजनबियत, तन्हाई और गुरबत के बोझ से भरी होती है। शायर वतन को कुरान कहकर इसकी अजमत और बरकत ज़ाहिर करता है। कुरान में अर्ज़ कुरान का जिक्र आया है जिसे अल्लाह ने बाबरकत ज़मीन करार दिया यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से में। इससे शायर ने अपने वतन की बरकत और अजमत को जोड़ दिया है। वो बागी वतन फिरदौस वतन वो सर्द वतन याराना वतन, यानी फिरदौस से तशबीह देता है। यहाँ वतन की सरसब्ज़ व शादाब ज़मीन, खुशबूदार हवाएं और दोस्तों की मोहब्बत शायर के लिए जन्नत से कम नहीं। सर्द वतन से मुराद वतन की ठंडी हवाएं और सुकून बख्श माहौल है जो परदेश की सख्तियों के मुकाबले में जन्नत जैसा लगता है। ये कैफियत हदीस से जुड़ती है जहाँ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने ज़मीन को मेरे लिए पाकीज़ा और मस्जिद बनाया, यानी ज़मीन अल्लाह की नेमत है और जिस जगह से इंसान जुड़ा होता है वो इसके लिए सुकून का ज़रिया बनती है। और देश से आने वाले बता इस मिस्र की बार बार तकरार शायर के दिल की शिद्दत जज्बात और बेसब्री को ज़ाहिर करती है। गोया एक फरियाद है, एक पुकार है जो परदेश में रहने वाला हर शख्स दिल से महसूस करता है। दूसरी जगह पर यहाँ पर ये बयान हुआ है कि ये पुकार इस तरह दुआ की लगती है जो कुरान
پروردگار ہمارے وطن سے ہمیں جدا نہ کر، میں سریان نہیں آئی، مگر مفہوم ہجرت کی دعاؤں اور نبی کے کلمات سے لیا جاتا ہے۔ یہ اشعار ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ وطن اور اپنوں کی محبت ایک لازمی جذبہ ہے جسے نہ غربت، نہ پردیس کی مسافت، نہ ہی وقت مٹا سکتا ہے۔ اشعار نے وطن کی عظمت کو قرآن، باغ اور فردوس سے تشبیہ دے کر واضح کی کہ وطن انسان کے دل کے سکون اور زندگی کی اصل جنت ہے۔ اختر شیرانی نے اشعار میں پردیس کی زندگی کی تلخی اور وطن کی محبت کو بیان کرتے ہیں۔ اشعار ایک ایسے مسافر کو مخاطب کرتا ہے جو وطن سے آ رہا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کہ میرے پیارے دوست، میرے عزیز، میرے وطن کے یار کس حال میں ہے؟ پردیس کی زندگی نے اشعار کو آوارہ غربت بنا دیا، یعنی وہ اجنبی دیس میں بے سکون و تنہا ہے، اس لیے وہ مسافر سے اپنے وطن کے یہ حالات دریافت کرتا ہے۔ شاعر اپنے وطن کو قرآن کہہ کر یاد کرتا ہے، یعنی وہ سرزمین جو برکت اور عظمت سے بھری ہوئی ہے، جس طرح قرآن میں حضرت یعقوب اور حضرت یوسف علیہ السلام کی سرزمین ارض قرآن کو بابرکت کر دیا۔ آگے چل کر شاعر اپنے وطن کو باغ اور فردوس سے تشبیہ دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میرا وطن میرے لیے جنت کی نمائندہ ہے، جہاں ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں، جہاں محبتیں بکھری ہوئی ہیں، جہاں یار دوست بستے ہیں۔ پردیس کی اجنبی فضا کے مقابلے میں وطن کا ماحول سکون اور راحت بخش محسوس ہوتا ہے۔ یہ وجہ ہے کہ شاعر کا دل بے قرار ہے اور وہ بار بار کہتا ہے اور دیس سے آنے والے بتا۔ یہ تکرار شاعر کی شدت جذبات، محبت اور فریاد کو ظاہر کرتی ہے۔ قرآن و حدیث سے بھی یہ بات سامنے آتی ہے کہ وطن کی محبت فطری ہے۔ نبی کریم جب مکہ سے ہجرت کے وقت نکلے تو فرمایا، مکہ تو مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے، اگر تیرے لوگ مجھے نہ نکالتے تو میں تجھے کبھی نہ چھوڑتا۔ اس طرح مدینہ کی محبت کے لیے آپ نے دعا کی کہ یا اللہ مدینہ کو ہمارے لیے مکہ سے بھی زیادہ محبوب بنا دے۔ اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ وطن کی محبت ایک فطری جذبہ ہے اور انسان کے دل کے گہرائیوں میں بسا ہوا ہوتا ہے۔ اختر شیرانی کے اشعار اس جذبات کی خوبصورت عکاسی کرتے ہیں۔ کیا اب بھی وہاں کے باغوں میں مستانہ ہوائیں آتی ہیں؟ کیا اب بھی وہاں کے پربت پر گھنگھور گھٹائیں چھاتی ہیں؟ کیا اب بھی وہاں کی برکھائیں ویسے ہی دلوں کو لبھاتی ہیں؟ اور دیس سے آنے والے بتا، کیا اب بھی وہاں کے باغوں میں مستانہ ہوائیں آتی ہیں؟ شاعر پردیس کی ویران اور اجنبی فضا سے تنگ آ کر اپنے وطن کی یاد تازہ کرتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ کیا آج بھی وطن کے باغوں میں وہی خوشبو بھری اور مسرور کرنے والی ہوائیں چلتی ہیں جو انسان کے دل کو سکون اور راحت دیا کرتی تھیں۔ یہ مصرع وطن کی فطری خوبصورتی اور سکون بخش ماحول کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ کیا اب بھی وہاں کے پربت پر گھنگھور گھٹائیں چھاتی ہیں؟ یا شاعر اپنے وطن کے پہاڑوں اور قدرتی مناظر کو یاد کرتا ہے۔ وہ سوال کرتا ہے کہ کیا آج بھی ان پہاڑوں پر گھنگھور گھٹائیں چھاتی ہیں، بادل گرجتے ہیں، برسنے کے لیے تیار ہوتے ہیں اور وہی پرانی فضا قائم ہوتی ہے؟ کیا اب بھی وہاں کی برکھائیں ویسے ہی دلوں کو لبھاتی ہیں؟ برکھائیں یعنی بارشیں۔ شاعر پردیس کی خشک اور اجنبی زندگی سے اکتا کر یاد کرتا ہے کہ وطن کی بارشیں کس طرح زمین کو زرخیز اور دل کو خوشی سے لبھا دیا کرتی تھیں۔ اب وہ سوچتا ہے کہ کیا آج بھی وہی بارشیں اس طرح دلوں میں تراوت اور خوشی پیدا کرتی ہیں؟ یہ دراصل وطن کے ماحول کی روحانی اور جذباتی تاثیر کا ذکر ہے۔ اور دیس سے آنے والے بتائیں یہاں پھر بھی وہی پکار ہے جو شاعر بار بار دہراتا ہے۔ یہ تکرار اس کی تڑپ، بے صبری اور وطن کے لیے بے پناہ محبت کی علامت ہے۔ دیس کی تنہائی سے ہر آنے والے مسافر سے یہ سوال کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ قدرتی مناظر اور بارش کی برکت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بارش اور ہواؤں کو اپنی رحمت قرار دیا ہے۔ وہی ہے جو اپنی رحمت کے آگے آگے خوشخبری دینے والی ہوائیں بھیجتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ بھاری بادل اٹھاتا ہے تو ہم اسے ایک مردہ زمین کی طرف پھینک دیتے ہیں، پھر اس سے پانی برساتے ہیں اور اس سے ہر قسم کے پھل نکالتے ہیں۔ یہ آیت شاعر کے احساسات سے ملتی ہے کہ بارش اور گھٹائیں انسان کے دلوں کو خوش کر دیتی ہے۔ وطن کی زمین کی برکت۔ کیا اب بھی وہاں کی برکھائیں ویسے ہی دلوں کو لبھاتی ہیں؟ برکھائیں یعنی بارشیں۔ شاعر پردیس کی خشک اور اجنبی زندگی سے اکتا کر یاد کرتے ہیں کہ وطن کی بارشیں کس طرح زمین کو زرخیز اور خوشی سے دل کو لبھا دیا کرتی تھیں۔ اب وہ سوچتے ہیں کہ کیا آج بھی بارشیں اس طرح دلوں میں تراوت اور خوشی پیدا کرتی ہیں؟ یہ دراصل وطن کے ماحول کی روحانی اور جذباتی تاثیر کا ذکر ہے۔ اور دیس سے آنے والے بتا یا پھر وہی پکار ہے جو شاعر بار بار دہراتا ہے۔ یہ تکرار اس نظم میں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے اور وطن کے لیے بے پناہ محبت کی جو بار بار عہدے سے بتا کہنا دراصل شاعر کی بے قراری کا اظہار ہے۔ پردیس کی اجنبیت میں کوئی ایسا چاہیے جو اسے اپنے وطن کی خوشبو، مناظر اور احوال کی خبر دے۔ یہ تکرار وطن کی محبت اور جذبات کی شدت کو ظاہر کرتی ہے۔ حب الوطن من الایمان، یعنی وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے۔ یہ حدیث شاعر کے جذبے کی بہترین وضاحت کرتی ہے۔ ایک اور موقع پر آپ نے فرمایا جب رسول اللہ مدینہ ہجرت فرما رہے تھے تو مکہ کی طرف رخ کر کے فرمایا، اے مکہ تو مجھے سب شہروں سے زیادہ محبوب ہے، اگر تیری قوم مجھے یہاں سے نہ نکالتی تو میں کبھی تجھے نہ چھوڑتا۔ یہ حدیث واضح کرتی ہے کہ وطن کی محبت ایک فطری اور ایمانی جذبہ ہے۔ شاعر بھی اس کیفیت میں اپنے دیس کو یاد کر رہا ہے۔ کیا بھی وطن میں ویسے ہی سرمست نظارے ہوتے ہیں؟ کیا بھی سہانی راتوں کو چاند ستارے ہوتے ہیں؟ ہم جو کھیل کھیلا کرتے ہیں کیا بھی وہ سارے ہوتے ہیں؟ سے آنے والے بتا۔ شاعر پردیس میں رہتے ہوئے اپنے وطن کی حسین مناظر کو یاد کرتے ہیں۔ وہ پوچھتا ہے کہ کیا ابھی وہاں ویسے ہی سرمست اور دل کو بہلانے والے نظارے موجود ہیں؟ یہ سوال دراصل اس کی وطن سے بے پناہ محبت اور اس کے حسن سے لگاؤ کا اظہار ہے۔ اور وہی ہے جس نے زمین کو پھیلایا اور اس میں پہاڑ اور نہریں بنائیں اور ہر قسم کے پھلوں کے جوڑے جوڑے پیدا کر دیے اور رات کو دن سے ڈھانپ دیتا ہے۔ بے شک اس میں غور کرنے والی نشانیاں ہیں۔ اس آیت میں یہ بات کو واضح کرتی ہے کہ وطن کی قدرتی مناظر اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ شاعر یہاں اپنی یادوں میں اس کو زندہ رکھے ہوئے ہے۔ شاعر وطن کی راتوں کا ذکر کرتا ہے۔ کیا آج بھی وہاں کی راتیں اتنی سہانی اور کیا وہاں چاند اور ستارے اس طرح جگمگاتے ہیں جیسے کبھی وہ اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتا تھا؟ پردیس میں انسان کو اپنی زمین کی راتیں اور سکون بہت زیادہ آتے ہیں اور ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنایا
پھر ہم نے رات کی نشانی کو مٹا دیا اور دن کی نشانی کو روشن بنایا تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو اور تاکہ تم برسوں کی گنتی اور حساب جان لو۔ یہ یاد ظاہر کرتے کہ رات کا سکون اور چاند ستارے اللہ کی نشانی ہے اور شاید اپنے وطن کی راتوں کو اسی روشنی اور سکون کے ساتھ یاد کر رہا ہے اور اس میں ڈوب جاتا ہے کہ آپ بھی وہ کھیل کھیل چاہتے جو اپنے دوستوں کے ساتھ ہم کھیلا کرتے تھے۔ یہ سوال صرف کھیل کے بارے میں نہیں بلکہ اس بچپن کی معصومیت، محبت اور خلوص کے دور کو یاد کرنے کا ہے، اور وہی ہے جس نے تمہاری سماعت، بساط اور دل بنائے تاکہ تم شکر گزار بنو۔ یاد اس حقیقت کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ بچپن کی یادیں، کھیل اور خوشیاں بھی اللہ کی عطا کردہ نعمتیں ہیں۔ شاعر نعمتوں کو یاد کر کے اپنے دل کو سکون دینا چاہتا ہے۔ یہ تکرار شاعر کی شدید وطن پرستی اور بے قراری کو ظاہر کرتی ہے۔ وہ پردیس میں رہ کر اپنے وطن کی تازہ یادیں، خبریں سننا چاہتا ہے تاکہ دل کو سکون اور قرار ملے۔ حب الوطن من الایمان، یعنی ایمان محبت کا حصہ ہے۔ اے مکہ تو اللہ کی زمین میں سب سے زیادہ محبوب ہے، اور اگر تیری قوم مجھے یہاں سے نہ نکالتی تو میں کبھی نہ نکلتا۔ یہ دونوں احادیث اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ وطن سے محبت ایک فطری اور ایمان جذبہ ہے۔ شاعر کا جذبہ بھی اسی روایت کا عکس ہے۔ یہ شاعر وطن کی محبت، بچپن کی یاد اور پردیس کی تنہائی کا مرقع ہے۔ شاعر اپنے وطن کے حسین مناظر، سہانی راتوں اور بچپن کے کھیلوں کو شدت سے یاد کر رہا ہے، اور دیس سے آنے والے اس سے اس بات کی وضاحت خبر دیتا ہے کہ جذبے کی تائید کرتے ہیں کہ وطن کی محبت فطری اور نعمت الہی ہے۔ وطن کا ہر منظر اس کے محبت، سکون اور خوشی کا ترانہ لگتا ہے۔ یہ دراصل وطن کی سرسبز فضاؤں، بہتے چشموں، کھلے میدانوں اور دلکش مناظر کی یاد ہے۔ کیا انہوں نے زمین کی طرف نہیں دیکھا کہ ہم نے اس میں ہر قسم کے نفیس جوڑے پیدا کیے؟ یہ آیت ہم بتاتی ہے کہ زمین کے مناظر اللہ کی عظیم نشانی، جنہیں شاعر وطن کی یاد میں محسوس کر رہا ہے۔ شاعر پردیس میں رہتے ہوئے اپنے وطن کی راتوں کو یاد کرتا ہے۔ وطن کی سہانی راتیں چاندنی کا سکون اور ستاروں کی روشنی سے بہت یاد آتی ہے۔ پردیس میں آسمان بھی اجنبی لگتا ہے، جبکہ وطن میں یہی راتیں سکون کا باعث تھیں، اور ہم نے رات اور دن کو دو نشانے میں بنایا۔ پھر ہم نے رات کی نشانی کو مٹا دیا اور دن کی نشانی کو روشن بنایا تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو اور تاکہ برسوں کی گنتی اور حساب جان لو۔ بتاتی ہے کہ چاند اور ستارے اللہ کی نشانی اور انسان کو وقت اور سکون کا شعور دیتے ہیں۔ شاعر اپنے پردیس کی راتوں کی انہی سکون بخش مناظر کو یاد کرتا ہے۔ یہاں شاعر بچپن کی یادوں میں کھو جاتا ہے اور پوچھتا ہے کہ کیا اب بھی وہی کھیل کھیل چاہتے جو وہ اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلا کرتا تھا؟ کھیل دراصل معصومیت، محبت اور سادگی کی علامت ہے۔ شاعر کو لگتا ہے کہ پردیس کی مصروفیات نے اس کی زندگی سے یہ خوشیاں چھین لی ہیں اور اب صرف یادیں باقی رہ گئی ہیں، اور وہی ہے جس نے تمہارے لیے سماعت، بساط اور دل بنائے تاکہ تم شکر گزار بنو، جو انسانی دل کو خوشی اور سکون دیتے ہیں۔ اور دیس سے آنے والے بتا، یہ جملہ دراصل شاعر کی بے قراری، شدت محبت کو ظاہر کرتا ہے۔ پردیس میں اجنبیت کے احساس کے ساتھ شاعر کا دل بے چین ہے کہ کوئی اپنے وطن سے آنے والا ملے جو اس سے یہ سب خبریں دے۔ یہ تکرار وطن کی محبت کے جذبے کو اور زیادہ شدید کر دیتی ہے۔ وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے۔ یہ حدیث شاعر کی بات کی بہترین وضاحت کرتی ہے کہ وطن کی محبت ایمان کا تقاضا ہے۔ جب نبی کریم مکہ سے ہجرت فرما رہے تھے تو کہا کہ اے مکہ تو اللہ کی زمین میں سب سے زیادہ محبوب ہے، اگر تیری کو مجھے نہ نکالتی تو میں نہ نکالتا۔ یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ وطن کی محبت ایک فطری اور ایمان جذبہ ہے۔ یہ شاعر محض یادوں کا ذکر نہیں بلکہ ایک پردیسی دل کی آواز ہے، اور سرمست نظاروں، سہانی راتوں، بچپن کی خوشی کو یاد کرتا ہے، اس کے دل کی گہرائی کو بیان کرتا ہے۔ وطن کا حسن صرف پہاڑ، باغات یا دریاؤں کا نہیں ہوتا بلکہ اس کے اندر ایک روحانی کشش اور دل کی راحت چھپی ہوتی ہے۔ شاعر پوچھتا ہے کہ کیا آپ بھی وہی منظر ہیں جو دل کو سرشار کرتے تھے؟ یہ سوال دراصل اس کی یاد اور جذبات کی شدت کو ظاہر کرتا ہے۔ پردیس میں سب کچھ ہونے کے باوجود وہ سکون نہیں جو اپنے دیس کے ایک لمحے میں ملتا ہے، اور ہم نے زمینوں کو سبززار کیا تاکہ ہم اس سے تمہیں اور تمہارے مویشی کو فائدہ پہنچائے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ وطن کے سرسبز نظارے اللہ کی نعمتیں اور انسان کو سکون دینے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ پردیس کی راتیں اکثر اجنبی اور ویران محسوس ہوتی ہیں۔ شاعر وطن کی ان راتوں کو یاد کرتے ہیں جن میں چاندنی دل کو سکون دیتی تھی اور ستارے گویا اس کی زندگی کی ساتھ تھے۔ یہ منظر صرف جمالیاتی پہلو نہیں بلکہ روحانی سکون کا استعارہ بھی ہے۔ وہ ہے جس نے سورج کو ضیاء بنایا اور چاند کو نور بنایا، اور اس کے لیے منزلیں مقرر کی تاکہ تم برسوں کی گنتی اور حساب معلوم کرو۔ یہ آیت واضح کرتے کہ چاند اور ستارے اللہ کی عظیم نشانیاں ہیں۔ شاعر اپنے دیس کی راتوں کی انہیں سکون بخش مناظر کو یاد کرتے ہیں۔ بچپن کی یادیں انسان کی زندگی کا قیمتی سرمایہ ہوتی ہے۔ شاعر اپنے وطن کے گلی کوچوں میں کھیلے کی جانے والے کھیلوں کو یاد کرتا ہے۔ یہ کھیل صرف کھیل نہ تھے بلکہ دوستی، بھائی چارے اور معصومیت کی علامت ہے۔ پردیس کی تنہائی میں علماء گویا ایک خواب بن کر رہ گئے۔ وہی ہے جس نے تمہارے کان، آنکھیں اور دل بنائے تاکہ تم شکر گزار بنو۔ یاد اس بات کو واضح کرتی ہے کہ انسان کی یادیں، اس کی خوشیاں اور کھیل بھی اللہ کی نعمتیں جن پر شکر واجب ہے۔ اور دیس سے آنے والے بتا، شاعر کی دل کی گہرائیوں سے نکلتی ہے یہ آواز۔ یہ صرف وطن کی خبر لینے کی آرزو نہیں بلکہ جذبات کی شدت کا اظہار ہے۔ پردیس میں رہنے والا ہر شخص اس جملے کو اپنے دل کی آواز سمجھ سکتا ہے۔ یہ پکار انسان کے اس فطری جذبے کو اجاگر کرتی ہے کہ وطن کی محبت ہمیشہ دل کے اندر زندہ رہتی ہے۔ رسول نے فرمایا، حب الوطن من الایمان، یعنی وطن ایمان کی محبت کا حصہ ہے۔ اے مکہ تو مجھے سب سے زیادہ محبوب، اگر تیری قوم مجھے یہاں سے نہ نکالتی تو میں کبھی تجھے نہ چھوڑتا۔ یہ دونوں احادیث شاعر کے جذبات کی تائید کرتی ہیں کہ وطن کی محبت ایک فطری اور ایمانی تقاضا یا جذبہ ہے۔ ان شعر میں شاعر وطن کی محبت اور پردیس کی تنہائی کو بڑی شدت سے یاد کرتا ہے اور بیان بھی کرتا ہے۔ وہ وطن کے سرسبز نظارے، سہانی راتوں اور سہانی ان یادوں کو، چاند ستارے اور بچپن کی خوشیاں سب یاد کرتا ہے۔ پردیس میں اس کے دل کو سکون نہیں ملتا، اس لیے وہ وطن کی خبر سننے کے لیے بے قرار ہے۔ قرآن حدیث میں اس حقیقت کو بیان کرتے ہیں کہ مناظر اللہ کی نعمتیں ہیں اور وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے۔ کیا وہاں اب بھی وہی باغ، ہوائیں اور گھٹائیں؟ کیا راتوں میں وہی سہانی روشنی جو ستارے جھلملاتے ہیں؟ کیا بچپن کے کھیل اب بھی گلی کوچوں میں جاری ہیں؟ یہ سوال دراصل اس کے دل کی گہرائی سے نکلنے والی صدا ہے جو وطن کی محبت اور جدائی کی دکھ کی گواہی دیتے ہیں۔ شاعر کو وطن کے باغ، پہاڑ، بارشیں اور ہوائیں یاد آتی ہیں۔ یہ مناظر صرف فطری حسن نہیں بلکہ اس کی یاد اور جذبات کا حصہ ہیں۔ پردیس کی سرزمین سب کچھ موجود ہے مگر دل کو وہ سکون نہیں ملتا جو وطن کی فضاؤں میں رکھا
सवाल दरअसल याद बताती है कि ज़मीन की सब्ज़ी और बारिश इंसान के सुकून के लिए अल्लाह की अज़ीम नेमत है। परदेश की रातें अक्सर अजनबी लगती हैं, शायद सोचते हैं कि क्या वतन की रातें अब भी इतनी दिलकश हैं, क्या चांदनी अब भी इतनी खूब सुकून बख्श है और कि सारी वजह से जगमगाते हैं। और हमने रात को सुकून का वक्त बनाया और दिन को माश के ज़रिए बनाया। याद बताती है कि रात सुकून के लिए बनाई गई। शायर अपने वतन की रातों को याद करके इसी सुकून को ढूंढ रहा है। सबसे ज़्यादा दिल को छू लेने वाला पहलू ये है कि शायर अपने वतन खेल याद करते हैं, गली कुछ इशारतें, दोस्तों की महफिलें और मासूम खेल सितारे हैं। परदेश की कामयाबी भी उनके लम्हों का नेब बदल नहीं है और वही है जिसने तुम्हें ज़मीन में जानशीन बनाया ताकि वो तुम्हें आजमाए इस चीज़ में जो उसने तुम्हें दी। शायद याद दिलाती है कि ज़िंदगी के हर दौर में इंसान मुख्तलिफ आजमाइशों से गुजरता है। बचपन की खेल भी अल्लाह की नेमत है और परदेश की तन्हाई भी एक आजमाइश है। ये जुमला बार बार दोहराना शायर के दिल के इज़्तिराब और वतन की मोहब्बत की शिद्दत को ज़ाहिर करता है। परदेश का कर्ब यही है कि आदमी जिससे वो तो वहाँ रहते हैं जिस्म से, मगर दिल और रूह हमेशा वतन में बसे करते हैं। वतन मिनल ईमान, यानी वतन की मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। हिजरत के वक्त आपने मक्का को देखा और फरमाया, मक्का तो अल्लाह की ज़मीन में सबसे ज़्यादा महबूब है और अगर तुम तेरे को मुझे ना निकालते तुम कभी ना निकलता। ये दो अहादीस शायर के जज्बे की तायद करते हैं कि वतन की मोहब्बत फितरी भी है और दीनी भी है और रूहानी भी है। क्या शाम को अभी जाते हैं अहबाब किनारे दरिया पर, वो पेड़ घनेरे अब भी हैं शादाब किनारे दरिया पर और प्यार से आकर झांकता है महताब किनारे दरिया पर और देश से आने वाले। बताइए शायर अख्तर शिरानी के वतन की याद और परदेश की कर्ब को मज़ीद गहरा करते हैं। शायर ने दरिया के किनारे से वाबस्ता मनाज़र और यादों को बयान किया है जो दिल की गहराई में बसी हुई है। क्या शाम को अभी जाते हैं अहबाब किनारे दरिया पर, ये मिसाल दोस्तों की महफिल और समाजी ज़िंदगी की याद है। शायर सोचता है कि शायद शाम को दोस्त अब भी दरिया के किनारे बैठकर महफिल जमाते हैं, हंसते बोलते हैं, पुरानी यादें दोहराते हैं। देश की तन्हाई के मुकाबले में यादें इसके दिल को और ज़्यादा तड़पाती हैं और अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए दरिया को मस्खर किया। तुमसे इससे ताज़ा गोश्त खाओ और इससे ज़ेवर निकालो जिससे तुम पहनते हो। याद दरिया की नेमत और इसकी ज़िंदगी बख्श अहमियत बताती है। शायर इस दरिया किनारे पर होने वाली महफिलों को याद कर रहा है। वो पेड़ घने अब भी हैं शादाब दरिया किनारे दरिया पर। शायर यहाँ दरिया किनारे घने और हरे भरे दरख्तों को याद करते हैं। वो सोचता है कि शायद ये दरख्त अब भी सरसब्ज़ और खुशनुमा हो। दरख्त सुकून, साया और ज़िंदगी की अलामत है। शायर के लिए वतन की खूबसूरती और ताजगी की याद है। क्या तुम नहीं देखते कि अल्लाह पानी बरसाता है फिर हम इससे मुख्तलिफ रंगों की फसलें निकालते हैं। याद सब्ज़ी और पेड़ पौधों की नेमत गुजार करती है। शायर इसी सरसब्ज़ी को याद कर रहा है और मंजर और प्यार से आकर जागते हैं महताब किनारे दरिया पर। ये मंजर सबसे ज़्यादा रोमानवी और सुकून बख्श। शायर को याद है कि चांदनी रात में दरिया किनारे चांद झांका करता था और पानी पर इसकी रोशनी लहरों में झिलमिला उठती थी। ये मंजर दिल को महसूस करने वाला है। शायर सोचते हैं कि क्या वही रोमानवी कैफियत आज भी मौजूद है और हमने रात और दिन को दो निशानी बनाए, फिर हमने रात की निशानी को मिटा दिया और दिन की निशानी को रोशनी बनाया ताकि तुम अपने रब का फजल तलाश करो और बरसों का हिसाब और गिनती जान लो। ये आज चांद और दिन की रोशनी के मकसद को वादे करते हैं। शायर इस रोशनी को याद करके दिल बहलाता है। ये जुमला शायर के दिल की तड़प और वतन की मोहब्बत का इजहार है। परदेश में ऐसी कोई नहीं सुकून नहीं है, बस हर आने वाले इंसान के से उसके बारे में पूछता है। ये स्टूडेंट्स, जो हमारी नज़म थी फर्स्ट ईयर की न्यू उर्दू बुक की और देश से आने वाले बता, वो आज एंड हो गई है। तो नेक्स्ट नज़म जो है आज़ादी, अगर किसी बच्चे को वो नज़म की तशरीह चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लाजमी कर दिया करें, अपनी मोहब्बत का इजहार किया करें और नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह मैं जल्दी लाऊंगी। मुझे कमेंट कर दें कि वो जो नज़म है हमारी नेक्स्ट आज़ादी में कब तक लेके आऊँ। चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, शेयर करें और अपनी मोहब्बत का इजहार करें।